बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्को गर्ब। दरूद व सलाम शान कायनात, जान कायनात, नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। भारतीय जारहियत, भारत की मुसल्लत करदा जंग और गुज़िश्ता रात ऐन फजर के वक्त पाकिस्तान के शाहीनों का भारत पर कारी वार, और अब डोनाल्ड ट्रंप जो कि अमेरिका के सदर हैं, उनकी मदाखलत से बज़ाहिर जंग बंदी, सीज़ फायर का ऐलान। लेकिन इसके बावजूद इस वक्त ज़िला गुजरात में किस तरह से फ़िज़ा जो है वो खौफ और हरास का शिकार है, और इसके साथ साथ जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसकी क्या सूरत हाल है, और कितनी हलाकतों के और कितनी शहादतों की इत्तलात हैं, कितने अफराद ज़ख्मी हैं, कोई कयास आराइयाँ हैं, अफवाहें हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है। और कोटला अरवली खान और उसके जो नवाही इलाके हैं, जो सरहदी गांव हैं, वहाँ से वक्फे वक्फे से गोलाबारी की आवाज़ें हैं, धमाकों की आवाज़ें हैं, और एक बड़ी तादाद आज आज़ाद कश्मीर की जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, तहसील बरनाला ख़ास तौर पर, वहाँ से नकल मकानी करके कोटला और गुजरात के दीगर देहात का उन्होंने रुख किया है। ये सारी तफसीलात रात के इस पहर आपकी नज़र। नाज़रीन, आपको याद होगा कि भारत ने पाकिस्तान पर एक जंग मुसल्लत कर दी, जारहियत मुसल्लत कर दी, और जब उसने पाकिस्तान में मुरीद के, बहावलपुर और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ मकामात पर मसाजिद व मदारस को निशाना बनाया, मासूम बच्चों को, ख़वातीन को और निहत्ते शहरियों को उसने शहीद किया, तो उसके जवाब में पाकिस्तान की अफवाज ने, जब पैमाना सब्र लबरेज हो गया, भारत ने पहले सीधी जंग जो है वो थोपी, और उसके बाद उसने ड्रोन जो हैं वो पूरे पाकिस्तान की फ़िज़ाओं में वो भेज दिए। पाकिस्तान के शाहीनों ने कल जो गुजरी है ऐन फजर के वक्त ऑपरेशन, जिसका नाम रखा गया बुनियानुल मरसूस, यानी सीसा पलाई हुई दीवार। और नाज़रीन, ये ऐसा ऑपरेशन था जिसने भारतीयों के 14 तबक रोशन करते और भारत को ऐसी धूल चटाई, इतना कारी वार भारत पर लगा कि भारतीय बिलबिला उठे। पाकिस्तान के शाहीनों ने परवाज़ बढ़ी, उड़ान भरी, और बैक वक्त उन्होंने भारत में कमोबेश जो उसकी दिफाई तनसीबात थीं, जो उसके जहाँ पे ठिकाना था, जहाँ वो दहशत गर्दों को तरबियत देता था पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवाने के लिए, बराह रास्त 26 से ज़ायद मकामात को निशाना बनाया। और सिर्फ यही नहीं नाजरीन, बल्कि भारत में कोहराम मच गया और मुतअद्दिद भारत के जो शहर थे वो अंधेरे में डूब गए। और इसके साथ साथ पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों ने साइबर अटैक, वो भारत की जो सरकारी वेबसाइट थी उनको अपने निशाने में ले लिया। अब आज भारतीयों ने पहले रात गए, फजर के बाद ऐलान किया कि हम एक ब्रीफिंग देंगे मीडिया, उसको मौखर किया, और उसके बाद फिर दिन चढ़ने पर उन्होंने जो ब्रीफिंग दी मीडिया को और पूरी दुनिया के सामने, उसमें उनका ये कहना था कि हम मज़ीद जंग नहीं चाहते, अगर पाकिस्तान भी रुकता है तो हम भी रुकने को तैयार हैं। उसके बाद नाज़रीन फिर खबरें आईं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया कि मैं मशकूर हूँ पाकिस्तान और भारत का कि जिनसे मुज़ाकरात हुए और दोनों ममालिक ने जंग बंदी पर इत्तफाक कर लिया और सीज़ फायर पर राज़ी हो गए। अब इसके बाद अचानक फिर खबरें आने लगीं कि भारत ने पाकिस्तान के जितने बड़े फ़िज़ाई अड्डे हैं, एक बार फिर उन पर हमले शुरू कर दिए। और उसके नतीजे में हैदराबाद से जो खबर आई वो बड़ी ही अफसोसनाक थी, अंदोहनाक थी, कि पाक फ़िज़ाइया के जो एक अफीसर हैं और उनके साथ जो उनका अमला था, खबरें आई जामे शहादत नोश करने की।
اس کے بعد پھر ناظرین لوگ حیران ہونا شروع ہوئے کہ یہ کیسی جنگ بندی ہے کہ ایک طرف سیز فائر کا کہا گیا، جنگ بندی کا کہا گیا، اور بھارت جو ہے اس کے بعد اس نے پھر حملہ شروع کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ متعدد ڈرون بھارت کی جانب سے پاکستان کی فضاؤں میں چھوڑے گئے۔ اب ناظرین آتے ہیں گجرات کی جانب۔ ضلع گجرات میں کل بھارتی جو اندھا دھند فائرنگ ہے اس کے نتیجے میں نواحی گاؤں ہے کڑیاں والا کا، جلال پور سوپتیاں، وہاں ایک ہی گھرانے کے 2 افراد شہید ہو گئے جن کے گھر پر بھارتی گولہ باری سے شدید نقصان ہوا، اور ملبے تلے دبنے سے اور براہ راست جو گولے ہیں ان سے اس گھر کے افراد جو تھے باپ بیٹا وہ شہید ہو گئے، اور ایک فرد زخمی بھی ہوا۔ اسی طرح جو باقی دیہات تھے ان میں بھی متعدد جو بھارتی گولہ باری ہے اس سے مکانات اور افراد جو ہے وہ متاثر ہوئے۔ بڑیلہ شریف جو کہ سرحدی گاؤں ہے ٹانڈا کڑیاں والا میں، وہاں کے ایک گھر میں بھی اسی طرح ہی گولہ باری سے جو اہل خانہ زخمی ہوئے ان کو شدید زخمی حالت میں عزیز بھٹی شہید اسپتال لے جایا گیا، اور پتہ چلا کہ وہ وہاں پہ اب سے کچھ دیر پہلے کی خبریں تھیں کہ وہ بھی جانبر نہیں ہو سکے۔ اب ناظرین آج کی بات کرتے ہیں کہ سارا دن کوٹلہ اربلی خان اور گرد و نواح سے ایسی اطلاعات موصول ہوتی رہیں کہ کبھی فضاؤں میں ڈرون دیکھے گئے، اور پھر فائرنگ کی اطلاعات آتی رہیں، گولہ باری کی خبریں آتی رہیں، دھماکوں کی خبریں موصول ہوتی رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خبریں یہ بھی آتی رہیں کہ لائن آف کنٹرول جو ہے چم جوڑیاں سیکٹر میں تحصیل برنالہ میں بھارتی گولہ باری جو ہے اس کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ جو پنجاب کا سرحدی گاؤں ہے آوان شریف وہاں تک گولہ باری جو ہے اس کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ اور اب ناظرین خبریں یہ تھیں کہ جو سرحدی دیہات ہیں چم جوڑیاں، افتخار آباد، کوئل موئل، بانیاں، وہاں سے افراد جو ہیں اہل خانہ کے ہمراہ خاندانوں کے خاندان ایک بڑی تعداد میں نقل مکانی پر مجبور ہوئے، اور دیکھا گیا لوگ جس طرح ہجرت کے مناظر ہوتے ہیں پیدل چلتے آ رہے ہیں قافلوں کی صورت، اور ٹرالیوں پر گاڑیوں پر جو سواری ملی لوگ وہاں سے محفوظ مقامات پر نکلتے رہے۔ کوٹلہ اربلی خان میں اس وقت جو ہے ایک ہنگامی صورتحال ہے، اور جتنے بھی مقامی میرج ہالز ہیں، مارکی کے مالکان ہیں، انہوں نے اصرار کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے دروازے کھول دیے ان تمام لوگوں کے لیے جو لائن آف کنٹرول سے نقل مکانی کر کے گجرات کا رخ کر رہے ہیں۔ یہ ناظرین خبریں تھی اب تک کی، اور اب اس گھڑی جب میں آپ کے لیے یہ ولاگ ریکارڈ کروا رہا ہوں، ایک وقفہ آیا کچھ گھنٹوں کا لائن آف کنٹرول پر جو بھاری گولہ باری تھی، لیکن اب پھر اس طرح کی اطلاعات موصول ہونا شروع ہو چکی ہیں کہ ایک بار پھر بھارت کی جانب سے فائرنگ اور گولہ باری میں شدت آ چکی۔ اب یہ سوال کہ یہ سیز فائر ہے، یہ کیا ہے، جنگ بندی ہے، کیا ہے، اس پر ناظرین متعدد رائے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر دیکھنے کو ملی۔ کچھ افراد کا کہنا تھا کہ لائن آف کنٹرول جو ہے وہ سیز فائر اور جنگ بندی کا اطلاق اس پہ نہیں ہوتا، یہ جنگ بندی یا سیز فائر جو ہوتا ہے یہ انٹرنیشنل بارڈر پر، بین الاقوامی سرحدوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، چونکہ آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر یہ متنازع علاقے ہیں اور اس کو LOC لائن آف کنٹرول کا نام دیا گیا ہے، یہاں کسی سیز فائر یا جنگ بندی کا اطلاق نہیں ہوا، اسی وجہ سے کشیدگی جاری ہے۔ اب ناظرین ابھی تک کوئی ایسا لائحہ عمل سامنے نہیں آیا دونوں ممالک کی جانب سے کہ جس میں طے ہو کہ باقاعدہ جو میٹنگ ہے دونوں ممالک کے ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز DGMI اس کی سطح پہ کب ہوگی، اور اس کے بعد کیا شرائط ہوں گی، کیا قواعد و ضوابط ہوں گے، اور کیا باقاعدہ اس کے بعد دونوں ممالک جو ہے وہ امن کی صورتحال کو لوٹیں گے، جنگ بندی ہو جائے گی۔ سر دست آج متعدد سارا دن افواہیں رہیں، اور جس طرح میں نے آغاز میں ذکر کیا کہ بہت سی شہادتوں کا بھی خدشہ ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ کو ہم پورے اعداد و شمار کے ساتھ یہ بتائیں گے کہ بھارتی جارحیت اور معصوم نہتے شہریوں پر گولہ باری، آبادیوں پر، معصوم لوگوں پر گولہ باری کے نتیجے میں کتنے اہل خانہ، کتنے افراد ہیں تحصیل برنالہ میں، ضلع بھمبر میں، جنہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے۔
عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔